بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم دوستوں، کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ امید کرتا ہوں سب لوگ ٹھیک ٹھاک ہوں گے، خیر خیریت سے ہوں گے، اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم اور آپ لوگوں کی دعاؤں سے میں بالکل ٹھیک ہوں، اور اللہ تعالیٰ سے دعا ہے آپ لوگوں کو ہمیشہ خوش رکھے، آپس سے مسکراتے رہیں، آپ کی تمام جائیداد کو پورا کرے۔ اسی دعا کے ساتھ آج کی ویڈیو کا آغاز کرتے ہیں، اور آج کی ویڈیو میں آپ کے لیے ایک بہت ہی سستی گاڑی کا ریویو شیئر کرنے والا ہوں۔ جیسے کہ آپ لوگ تو جانتے ہیں کہ میں اپنے چینل پر سستی سے سستی گاڑیوں کا ریویو شیئر کرتا ہوں، جو گاڑی مجھے لگتی ہے کہ یہ سستی ہے، قیمت اس کی کم ہے اور کنڈیشن وائز اچھی ہو، میں اس کا ریویو آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں، تاکہ اگر آپ میں سے کوئی بھائی گاڑی خریدنا چاہتا ہے لو بجٹ میں اچھی گاڑی، تو آپ اس کی طرف جا سکتے ہیں۔ تو آج کی ویڈیو میں جو گاڑی ہے بہت ہی زبردست ہے، بیسیکلی دوستوں یہ ہے دیاسو شراڈ ہے، اور 1985 کا ماڈل ہے، لیکن آنر نے اس کو ریکنڈیشن کیا ہے اور 1994 کا جو ہے نا وہ اس کو ریکنڈیشن کیا گیا، اس کی ماڈل کی طرح اس کو بنایا گیا، اس کی جو شیپ ہے وہ چینج کی گئی ہے، اور اس کے علاوہ ہائبرڈ ہے، فیول کنزمپشن اس کا ہائبرڈ ہے، اور دبئی سے امپورٹ کی ہوئی یہ گاڑی ہے، سلور کلر، اور اس کے کلر میں باڈی وغیرہ کی جو کنڈیشن ہے وہ اوکے ہے، کوئی بھی کام جو ہے نا وہ خاص طور پر باڈی میں آپ کو ڈینٹنگ پڑنے کا دیکھنے کو نہیں ملے گا۔ تو اگر آپ نے ابھی تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہو تو آپ اس کو لازمی طور پر سبسکرائب کر لیں، ساتھ میں بیل کے آئیکن کو پریس کر لیں، تاکہ آپ کو اس طرح کی اور بھی ویڈیوز کے نوٹیفکیشن بر وقت ملتے رہیں۔ اب آپ کو بتاتا ہوں، گاڑی کی بیسیکلی باڈی میں کوئی بھی کام آپ کو نہیں ملے گا، ڈینٹنگ پینے کا ہلکے پھلکے آپ کو اس کے اوپر اسکریچز وغیرہ دیکھنے کو ملیں گے مائنر، لیکن کوئی ہیوی آپ کو کام ریکوائرڈ نہیں ہے۔ یہاں پر آپ باڈی کی گاڑی کی سائڈ لک دیکھ سکتے ہیں، اور اس کے علاوہ سی این جی پیٹرول دونوں کا آپشن جو ہے نا وہ گاڑی میں ورکنگ کنڈیشن میں ہے، لیکن آنر اس کو جو ہے نا وہ موسٹلی پیٹرول وغیرہ بھی یوز کرتے ہیں، اور اس کے علاوہ پرفیکٹ ڈرائیو ہے، اس کے علاوہ سیمی پاور سٹیئرنگ بھی آپ کو دیکھنے کو مل جاتی ہے، اور یعنی کہ آپ کو سٹیئرنگ وغیرہ بھی مسئلہ نہیں ہے، اور اے سی کی کمپلیٹ اسیسریز جو ہے نا وہ گاڑی کے اندر جو ہے نا وہ فٹیڈ ہیں، اور باقی آپ لوگ جو ہے نا وہ اس کی سروس وغیرہ جو ہے نا وہ ریکوائرڈ ہے وہ جب آپ کروائیں گے تو آپ کا جو اے سی وغیرہ ہے وہ ورکنگ کنڈیشن میں ہوگا۔ باقی گاڑی کے ٹائرز اور ریمز آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں کافی اچھی کنڈیشن میں ہے، اور اس کے علاوہ ڈاکومنٹس وغیرہ کمپلیٹ ہیں ود پورٹ پیپر، اور سی پی ایل سی گاڑی کا کلیئر ہے، باقی اوریجنل جو نمبر پلیٹس ہوتی ہیں وہ بھی اونر کے پاس اویلیبل ہیں، نیٹ اینڈ کلین انٹیریئر ہے، ڈیش بورڈ وغیرہ کی جو کنڈیشن ہے وہ کافی اوکے ہے، انٹیریئر سائڈ میں پوشز وغیرہ کی جو کنڈیشن ہے وہ کافی بہتر ہے، ویل مینٹین ہے، وقت کے ساتھ ساتھ اونر اس کی مینٹیننس وغیرہ کرواتے رہے ہیں، کمفرٹیبل سیٹس ہیں، فیملی یوز کار ہے، کوئی کام ریکوائرڈ نہیں ہے، فل فلور پی وی سی میٹ ہے، لیدر سیٹس کور ہیں، ڈیش بورڈ کور ہے، وائپر ورکنگ کنڈیشن میں ہے، اس کے علاوہ بیٹر دین ایف ایکس ہے، میران خائبر وغیرہ سے کافی اچھی گاڑی ہے، دبئی سے امپورٹ ہے، اور ارجنٹ سیل کرنا چاہ رہے ہیں۔ اس کی جو ڈیمانڈ ہے دوستوں وہ میں آپ کے ساتھ شیئر کر دیتا ہوں، 1,85,000 روپے ڈیمانڈ ہے، آپ اس میں کمی بیشی کروا سکتے ہیں، اور ویڈیو کے ڈسکرپشن میں کانٹیکٹ لنک ہے، اس پر کلک کریں اور اس کے اونر کے ساتھ ڈائریکٹ رابطہ کریں۔ اللہ